حضرات السلام علیکم، وقت کافی ہو چکا ہے لہٰذا بہت اختصار کے ساتھ صرف ایک مطلع اور تین شعر حاضر کروں، سماعت فرمائیں۔ صلوات بھیجو محمد و آل محمد۔ جری کا نام جو لب پر سجائے رہتا ہے، جری کا نام جو لب پر سجائے رہتا ہے۔ ایک صلوات دیجیے محمد و آل محمد۔ جری کا نام جو لب پر سجائے رہتا ہے، بڑوں بڑوں کو وہ پانی پلائے رہتا ہے، بڑوں بڑوں کو وہ پانی پلائے رہتا ہے۔ کبھی بھی اس کے یہاں فتح نہیں آتی، جو گھر میں پرچم غازی لگائے رہتا ہے، جو گھر میں پرچم غازی لگائے رہتا ہے، علم سجانا ہرگز بغیر مشکیزا، علم سجانا ہرگز بغیر مشکیزا، چچا بھتیجی کو دل سے لگائے رہتا ہے، چچا بھتیجی کو دل سے لگائے رہتا ہے، اگر نہ ہوتی یہ مجلس تو ہم بکھر جاتے، حاضر کرو عشق، اگر نہ ہوتی یہ مجلس تو ہم بکھر بکھر جاتے، غم حسین سب کو ملائے رہتا ہے، اگر نہ ہوتی یہ مجلس تو ہم بکھر جاتے، غم حسین ہے سب کو ملائے رہتا ہے۔ اور یہ آخری شعر اور ختم دعا، بہت شکریہ۔ آخر شعر، ہزاروں ناز اٹھاتے ہیں انبیاء بھی کمیل، ہزاروں ناز اٹھاتے ہیں انبیاء بھی کمیل، جو سر پہ تازیہ شہر کا اٹھا سر پہ تازیہ شہر، اگر نہ ہوتی یہ مجلس تو ہم بکھر بکھر جاتے، غم حسین ہے سب کو ملائے رہتا ہے، بڑوں بڑوں کو وہ پا